वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. थैंक यू सो मच कि कल का शो आपने बहुत पसंद किया. मेरा लगता है कि हम सबका जो पेन थ्रेशोल्ड है ना वो अब जवाब दे चुका है. सो व्हेनेवर वी कीप सब्जेक्ट्स ऑफ दैट नेचर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स आता है. आप लोग पसंद करते हैं कि थेरेपिस्ट काउंसलर्स किस तरह एडवाइस कर रहे हैं कि इस तरह की प्रॉब्लम्स को, तकलीफ़ों को, दर्द को किस तरह हम प्रोसेस करें. सो आज भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए लेके आए हैं. आज ज़रा बात करना चाहेंगे कि देयर इज़ ऑलवेज more happening around you than meets the eye. किसी भी खबर की तलाश में अगर कोई सहाफ़ी भी निकलता है तो पहले पहल जब वो ब्रेकिंग न्यूज़ आती है तो ऐसा लगता है कि इट्स अ शॉकर. कोई ऐसी चीज़ होती है जो बहुत अनहोनी होती है एंड देन व्हेन यू स्टार्ट उसकी जो एंगल्स और उसके मुख्तलिफ आप चीज़ों को निकालना शुरू करते हैं, कुरेदना शुरू करते हैं. सो यू रियलाइज़ कि जो ओरिजिनल खबर थी, जो पहली ब्रेकिंग न्यूज़ थी, वैल्यू थी, वो तो कहीं बहुत पीछे रह गई. हाल ही में होने वाले मीनार पाकिस्तान के वाक़ये के बाद हमने कल देखा कि केस में नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं. डेवलपमेंट्स में ऑडियो लीक्स हैं कि पहले कहाँ ख्याल रखा जा रहा था. लोग ये सवाल उठा रहे थे कि क्या पाकिस्तान का कानून, पाकिस्तान की पुलिस शहरियों को, खुसूसन ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ दे पाएगी. लेकिन जब इसी तरह की सिचुएशन में एक ऑडियो लीक होती है जिसमें नज़र ये आ रहा है कि लेन देन की निगोसिएशन हो रही है, यानी जितने लोगों को इस इल्ज़ाम में इस पर गिरफ्तार किया गया है उनके ऊपर से वो पर्चा कटवाने के लिए या हटाने के लिए वो इल्ज़ाम बाकायदा निगोसिएशन हो रही है. अब रब जाने कि इसमें क्या सही है क्या गलत है, लेकिन हमारे जहनों में ये शुबात आते हैं कि कल को किसी का भी साथ देने से पहले, किसी भी चीज़ के ऊपर अपनी सपोर्ट देने से पहले आप इस इंतजार में रहेंगे कि पहले तमाम एंगल्स को खुल के सामने आने दो. क्योंकि बज़ाहिर जो सोशल मीडिया, जो मीडिया आपको इतनी स्ट्रेंथ देता है, एट टाइम्स इट कैन ऑल्सो बी जस्ट एन आई वॉश. ये सिर्फ नज़र का धोखा या फरेब भी हो सकता है. तो आज हमने सोचा कि इसी चीज़ को अपना टॉपिक बनाएं. हैं कवाकब कुछ, नजर आते हैं कुछ. बड़ा पोएटिक अंदाज है टू से द सेम थिंग कि जो बज़ाहिर हमें नजर आ रहा है शायद वो वैसा नहीं है, और जो अंदर की चीज़ है वो ज़्यादा देर तक आप बाय द वे छुपा नहीं सकते. कभी ना कभी आपकी वार्निश, आपका मास्क, आपका जो एक आपने अपने ऊपर एक खोल चढ़ाया हुआ होता है वो हटना ही होता है. और जब ये हटता है तो यकीनन तकलीफ होती है, यकीनन जो रियलिटी है और जो आपने अस्यूम किया होता है, जो आपकी एक्सपेक्टेशन है, उसका गैप आपको साफ नजर आने लगता है. यहाँ तक कि कुछ लोग अगर आपकी मदद को आगे बढ़े हैं उनका भी कहीं ना कहीं कोई मकसद होता है. सो मकसद की वजह से कभी भी प्यार अनकंडीशनल नहीं है, मदद अनकंडीशनल नहीं है. हाउ डू वी नेविगेट आवर वे थ्रू दिस कॉम्प्लिकेशन दैट वी कॉल लाइफ. तो आइए सबसे पहले मेहमानों को इंट्रोड्यूस करती हूँ आपसे. हमारे साथ आज मौजूद हैं पलवशा याया. शी इज अ एंटरप्रेन्योर एंड ऑल्सो एन अपकमिंग मीडिया स्टार. यू सी हर परफॉर्मिंग वेरियस रोल्स एज एन एक्टर. बहुत शुक्रिया पलवशा वक्त निकालने के लिए. आप ही के साथ कराची स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर वजीहा जफर, हु इज अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, माहिर नफ्सियात हैं. तो जानने की ये भी कोशिश करेंगे कि लोग प्रिटेंड क्यों करते हैं, जो वो नहीं हैं उसको प्रिटेंड करने का उनका मोटिव या उनका इंसेंटिव क्या होता है. सो थैंक यू वेरी मच वजिया फॉर बीइंग हियर. एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, अनदर मीडिया पर्सन, जर्नलिस्ट, एंकर एट उर्दू पॉइंट, दानिश हुसैन भी हमारे साथ मौजूद हैं. वेलकम दानिश, थैंक यू फॉर मेकिंग टाइम. सबसे पहले अगर गुफ्तगू का आगाज वजिया आपसे करना चाहूँ, मुझे ये बताइए कि क्या ये बीमारी है, क्या ये एहसास महरूमी है, एहसास बरतरी है, एहसास कमतरी है, क्या एक बंदे की पर्सनालिटी है कि वो आपको एक तरह से इंसेंटिवाइज करती है, मोटिवेट करती है कि आप वो बनकर अपने आप को पेश करें जो दरअसल आप नहीं हैं. इसको आप कैसे देखती हैं? जी अस्सलाम वालेकुम. अच्छा, यहाँ पे जहाँ तक हम बात कर रहे हैं इंसेंटिव्स की, इसमें पर्सनालिटी टाइप्स आ जाती हैं, नीड्स आ जाती हैं, बचपन में क्या कमियां रह गई, क्या इनसिक्योरिटीज बन चुकी, ये सब चीज़ें पूरी पर्सनालिटी को बनाती हैं. और ये पूरी एक हिस्ट्री होती है, पीछे पूरी चेन आ रही होती है. फिर ये जनरेशनल भी कुछ चीज़ें आ रही होती हैं, घर में दूसरे लोग किस तरह का बिहेवियर कर रहे हैं. तो ये एक बहुत वैस्ट सा एक टॉपिक है, बहुत एक वसी एक टॉपिक है, जिसमें अगर हम कुछ पॉइंट्स को अगर देखें तो उसमें एक पर्सन की पर्सनालिटी में ना हमें बहुत कुछ चीज़ें बड़ी कीनली ऑब्जर्व करें तो नजर आ जाती हैं. जैसे कुछ लोगों की इनसिक्योरिटी बड़ी प्रोमिनेंट हो जाती हैं. हम देखते हैं कि जब हमसे ये बात करेंगे, ये इंसेंटिव देंगे तो हमारा काम हो जाएगा, ये बात मान लेगा. साइकोलॉजी के अंदर ये बहुत प्रेफरेंस रखी जाती है, जिसे हम लैंग्वेज पैटर्न्स कहते हैं, कि किसी से बात मनवाने के लिए उसकी उसी वीकनेस को या इनसिक्योरिटी के ऊपर अगर बात की जाए तो वो कन्विंस हो जाता है. लेकिन अगर आप उस पॉइंट पे नहीं है तो वो डेफिनेटली आपकी जितना बड़ा इंसेंटिव दें वो रिजेक्शन पे आ जाता है. तो पर्सनालिटी के अंदर ये कमियां, वीकनेसेस, स्ट्रेंथ्स भी बन के, ये पॉजिटिव रेनफोर्समेंट भी हम इसे कह सकते हैं, ये सब चीजें होती हैं जो पर्सनालिटी को बहुत स्ट्रॉन्ग कर रही होती है, वीक भी. अच्छा, अगर जैसे आपने यहाँ पे बचपन का जिक्र किया पलवशा, एक सवाल ये पैदा होता है, एंड वी ऑफन सी यंग चिल्ड्रन डूइंग दिस,
کہ اگر آپ اسکول میں اپنے دوستوں کے ساتھ ہیں, پیئر پریشر کی وجہ سے یو اسٹارٹ لائنگ, اور آپ نئی عادتیں بھی اپناتے ہیں. لیکن ایک جو بڑی کامن چیز دیکھی جاتی ہے, اور ہم یہ اکثر اگست کے یا بیک ٹو اسکول منتھس میں نوٹس کرتے تھے کہ ایوری بڈی وڈ ٹرائی ٹو پریزنٹ کہ اس کی جو سمر ویکیشنز تھی وہ بہترین تھی, اس نے سب سے زیادہ فن کیا. اور یہاں پہ اکثر بچے جھوٹ بولتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں, ایسی ٹرپس کا ذکر کرتے ہیں, پوری ایک امیجنری سچویشن کریٹ کرتے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو اپنے پیرنٹس کے ساتھ, اپنے کزنس کے ساتھ مثال کے طور پہ لنڈن گئے تھے یا ناردرن ایریاز وزٹ کرنے گئے تھے, اور یہ جھوٹ ہوتا ہے دراصل. تو کیا پیرنٹس کو, ٹیچرز کو اس کے بارے میں کنسرنڈ ہونا چاہیے کہ یہ بچہ پریٹینڈ کیوں کر رہا ہے, اس کو مدد کی ضرورت ہے, یا آپ اس سچویشن کو کیسے دیکھتی ہیں؟ I think this is a very interesting point of view because this really shows کہ ہماری سوسائٹی کیسی ہے اور جو بچوں کی پرائمری اپ برنگنگ ہو رہی ہے گھر میں وہ کیسے ہو رہی ہے. بیکاز اگر آپ کے پیرنٹس نے آپ کو سیکیور فیل کرایا, اگر بیکاز بچے جو ہوتے ہیں وہ بیسکلی اپنے پیرنٹس کو امیٹیٹ کرتے ہیں, وہ سیکھتے نہیں ہیں, تو شاید انہوں نے اپنے ماں باپ کو دیکھا ہو کسی کے سامنے ایگزیجریٹ کرتے ہوئے کوئی ایونٹ, کیا پتا انہوں نے چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھی ہو سوشل میڈیا پہ کہ ان کے جو بڑے ہیں جیسے ان کے کزنس ہو گئے, رشتے دار ہو گئے, وہ کیا چیزیں لگا رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, وہ کس طرح بریک کر رہے ہیں. سو اوور آل جو ہماری سوسائٹی اب بن گئی ہے نا, وی آر لیونگ ان این ایج آف مس انفارمیشن. مس انفارمیشن کو جتنا ایگزیجریٹ کیا جاتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ لوگوں کو اچھا لگنے لگا ہے, اور ریالٹی ہم سب کے لیے بہت پھیکی ثابت ہو رہی ہے اب. صحیح. مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگ رہا ہے, اگر آپ سوشل میڈیا فالو کرتے ہو, ایک انسٹاگرام آج کل چل رہا ہے جی, پھپھو آن لائن یا پھپھی آن لائن, آئی ڈونٹ نو بجے آپ کی نظر سے گزرا ہے یا نہیں, بٹ somebody از ڈوئنگ, جو کہ اس ایلیس کے ساتھ کام کر رہے ہیں, بٹ somebody از ڈوئنگ اے فینٹاسٹک جاب ہمارے بلاگرز اور انفلوئنسرز کو ایکسپوز کرنے کے لیے کہ کبھی کبھار وہ ایک بڑا اتنا ہائی فلائنگ لائف اسٹائل دکھاتے ہیں کہ جی ہم دنیا کے 7 اسٹار ہوٹلز میں رک رہے ہیں, یا پھر ہمارے پاس مہنگے برانڈز کے جوتے, کپڑے, اور ہم کافی پی رہے ہیں تو ایک بہت ہی زبردست جگہ پہ پی رہے ہیں, لیکن پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ تمام تصویریں چوری کی تھیں. سو دے ور بیسکلی پریٹینڈنگ ٹو ہیو اے لائف اسٹائل جو ان کا نہیں تھا. اگر واقعی آپ اپنے پیسے خرچ کر کے 5 لاکھ کا بیگ خرید رہے ہیں تب تو تصویر بنتی ہے, لیکن کیا مقصد ہو سکتا ہے ان بلاگرز کا, ان انفلوئنسرز کا, کہ وہ پنٹرسٹ سے یا مختلف انٹرنیٹ کی اور سورسز سے تصویریں چرا رہے ہیں اور شو یہ کر رہے ہیں کہ یہ ان کا لائف اسٹائل ہے. اچھا, یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کیونکہ جیسے گزرتے وقت کے ساتھ فزیکل النس چینج ہوتی ہے, ڈفرینٹ بیماریاں آتی ہیں, اس طرح سے مینٹلی بھی ہم جو النس کی بات کریں تو گزرتے وقت کے ساتھ وہ بھی چینج ہوتی ہیں. جیسے ہی کوئی ابھی نئی ٹیکنالوجی ہے تو نئی بیماریاں بھی آ چکی ہیں. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ اب جو دور ہے وہ کلیئرلی ہم اس ڈسیپشن کا دور ہے. ہم جتنا اچھا ڈسیو کرتے ہیں اتنا اچھا فیل کر رہے ہوتے ہیں. یہ بہت کامنلی دیکھا گیا ہے, اس پہ بہت ساری ریسرچز بھی ہوئی ہیں کہ ہم جتنا اچھا ڈریس کے حوالے سے, یا ایک تو ہوتا ہے نا خود کے لیے کر رہے ہیں, یو فیل گڈ اباؤٹ دیٹ. دوسری ایک پیٹرن ہوتا ہے جس میں یو شو دیٹ کہ بھائی میرے پاس ہے. اب وہ آپ کس طرح سے مینج کر رہے ہیں, کتنی سیکریفائسز کر رہے ہیں, اس میں یہ بھی ایک چیز ہوتی ہے. پرپز, اپنی لائف کے جو ایکچوئل پرپز ہوتا ہے اس سے بہت دور ہو جاتے ہیں. وہ مائنڈ سیٹ صرف یہی رہتا ہے کہ میں نے اس سے کمپٹیشن کیسے کرنا ہے. اب آپ نے بات کی کہ بلاگرز کے حوالے سے, تو یہاں کمپٹیشن بہت ہو رہا ہے کہ اگر اس پرسن نے یہ ویڈیو بنائی ہے تو میں نے کمپٹیشن کر کے اس کے ایکول کیسے آنا ہے. اب وہ بائی ہک اور کروک وہ پرسن اس چیز کو کر رہا ہے, اور اس میں کیا ہو رہا ہے کہ جو آڈینس ہے وہ نیگیٹولی انفلوئنس ہو رہی ہے. اس کو لگ رہا ہے کہ اتنی مہنگی چیزیں لینا اٹس کامن. ڈیپر دین دیٹ. دیکھیں پہلے ہوتا تھا کہ لوگ صحیح غلط طریقہ اپنا کر اتنے پیسے اکٹھا کرتے تھے, کیونکہ اس چیز کو ایکسپیرینس کرنے کی لالچ ہوتی تھی. لیکن جیسے آپ نے خود کہا, اب تو بیماری یا جو ہماری ایک مینٹل کنفیوژن ہے وہ ایک الگ ہی سطح پہ چلی گئی, ایک الگ ہی لیول پہ چلی گئی ہے کہ آپ وہ چیزیں ایکسپیرینس بھی نہیں کرنا چاہتے. آپ صرف اس کی تصویر چرا کر اپنے نام سے منسوب کر کے اپلوڈ کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو یہ لگے کہ آپ نے کہ نہیں, یو ناٹ ایون انکلائن ٹو ایکسپیرینس دیٹ. آپ چاہ یہ رہے کہ بس لوگوں میں یہ تاثر رہے کہ میں نے یہ سب کچھ کیا ہوا ہے. یہ کیا فینومینا ہے؟ اچھا, اس کے اندر یہی مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کیونکہ دیکھیے ایک ہوتا ہے آپ ہیپینس اور پیس کو اچیو کرتے ہیں, اس کو اچیو کرنے کے لیے آپ کے انسینٹیوز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں آپ مائنڈ میں رکھتے ہیں کہ یہاں پہ جانا ہے, انجوائے کرنا ہے, فرینڈس کے ساتھ جانا ہے. اب کیا ہوتا ہے, اب مینٹلی جو انسینٹیو آ رہا ہوتا ہے کہ رسپانس کیا ہے, کمنٹس کیا ہیں, لائکنگ کیا ہے, تو وہ آؤٹ ورڈ ہم زیادہ ہو گئے ہیں. ان ورڈ ہماری جو پیس سے ریلیٹڈ وہ ایک انسینٹیو تھا وہ ختم ہو چکا ہے, کم ہو چکا ہے. موسٹلی لوگ جو ہیں وہ آؤٹ ورڈ دیکھتے ہیں کہ کیا وہ پیس کا ایک کرائٹیریا چینج ہو چکا ہے. بیسیکلی
اگر میں اس کو سم اپ کروں تو وہ کرائٹیریا چینج ہونے کی وجہ سے اس پہ ایکشنز چینج ہو گئے ہیں ڈیفینیٹلی. اچھا ایک آپ کو بات بتاؤں, بڑے مزیدار کسی نے کل میم شیئر کی ہوئی تھی, ایکچولی اٹ واز اے ٹویٹ. انہوں نے کہا کہ امریکہ میں ایک ایئر لائن میں باقاعدہ اناؤنسمنٹ ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں خواتین ہمیں پتا ہے, ہمیں تازہ ترین اطلاعات کے مطابق ہمیں پتا چلا ہے کہ آپ کا لوئی وٹون کا جو بیگ ہے یا پھر جو آپ کی وساچے کا بیگ ہے, گوچی کا بیگ ہے, یہ ہماری ہوائی جہاز کی سیٹوں کے نیچے بالکل فٹ ہو جائے گا, آپ اس کو وہاں پہ رکھیے, ادھر ادھر نہ رکھیے, اور اگر یہ اصلی ہوتا تو آپ ساؤتھ ویسٹ ایئر لائنس فلائی نہیں کر رہے ہوتے. تو آپ کا لائف سٹائل اور آپ کی چوائسیز میں بڑا تضاد ہوتا ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں لاہور سے بات کر رہی ہوں, مسز جمیل. فرسٹ آف آل تو آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے, بہت اچھے ٹاپکس ہوتے ہیں, لیکن ایک سجیشن ہے جی کہ پروگرامس میں جو کازز اینڈ کانسیکوینسز پہ بہت ڈیٹیل ڈسکشن ہوتی ہے ادر دین اس کے سولوشن پہ, تو زیادہ فوکس اگر آپ اس کے پرابلم کے سولوشن پہ کریں تو کافی ہیلپ ہو. بہت شکریہ مسز جمیل. ویسے آپ اس فینومینا کو کیسے دیکھتی ہیں, وین پیپل پریٹینڈ ٹو ہیو مور دین دے ایکچولی ڈو, یا ایک ایسا لائف اسٹائل پورٹرے کر رہے ہوتے ہیں جو ان کی اصلیت سے بہت دور ہوتا ہے, آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ میں اس کو اس طرح دیکھتی ہوں کہ ہر بندہ اپنی بیسٹ پرسنالٹی پورٹرے کرنا چاہتا ہے, اور obviously کوئی نہیں چاہتا وہ اپنی ویکنیسز دکھائے دوسروں کو. صحیح. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. وی ہیو ٹیکن یور سجیشن ان. اس کی سولوشنز پہ بھی بات کریں گے, لیکن پہلے اس کے کاز کو سمجھنا بہت ضروری ہے. سولوشن ہر انسان پہ ویری کریں گے, بٹ وی ڈو ٹرائی آور بیسٹ کہ ہمارے ایکسپرٹس آپ کو اس کے سولوشنز بھی بتائیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے, پلوشا سے پوچھیں گے واٹ از ہر اوپینین اباؤٹ دا بلاگرز اینڈ انفلوئنسرز جو بہت ہائی سوسائٹی بٹرفلائز اپنے آپ کو پورٹرے کر رہے ہیں اور اصل میں نہیں ہیں. رائٹ آفٹر دس شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان بات ہم کر رہے ہیں وائی ڈو پیپل پریٹینڈ, جو چیزیں ان کے پاس نہیں ہیں اور یہ عادت کہاں سے شروع ہوتی ہے. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے چھوٹے چھوٹے بچوں کو, آپ دیکھیں اسکول جب واپس جاتے ہیں تو جو چھٹیوں کے اپنے واقعات ہوتے ہیں بڑے بڑھا چڑھا کر کے, جی ہم گھر میں بور نہیں ہوئے, یقیناً ہم نے بہت کچھ کیا, ہم سیر کے لیے گئے, ہم نے نئے نئے ایکسپیرینسز کیے, نئی جگہیں دیکھیں. کیا پیرنٹس کو اور ٹیچرس کو کنسرنڈ ہونا چاہیے اگر پتہ یہ چلے کہ بچہ جھوٹ بول رہا ہے. دوسرا پھر یہ عادتیں یہی نہیں رکتی ہیں. آج کل لوگ اپنا جو آن لائن زندگی ہے, جو اپنا لائف سٹائل ہے, اس کو کئی گنا بڑھا چڑھا کر پیش کرتے ہیں. اس میں ان کا مقصد کیا ہوتا ہے یہ ہم جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. پلیز کال کر کے ہمیں اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے. دانش, آپ کی اکثر ملاقات رہتی ہے سوشل میڈیا سٹارز سے, جس میں ٹک ٹاکرز ہیں, بلاگرز ہیں, انفلوئنسرز ہیں. آپ کیا وجہ دیکھتے ہیں, وائی ڈو دے پریٹینڈ ٹو لیو دس جیٹ سیٹ ہائی لائف سٹائل, جہاں پہ ان کے لاکھوں ہزاروں کے کپڑے اور ان کی چیزیں ہیں جو کہ دراصل جھوٹ ہوتا ہے؟ سدرا, ایکچولی وہ ایک کہاوت ہے اردو کی کہ دور کے ڈھول سہانے. میرے خیال سے وہ وہی صورتحال ہوتی ہے کہ ڈھول ہمیشہ دور کے سہانے ہوتے ہیں, اور ایک گیپ بیچ میں کہ ہم تھوڑے سے ڈفرنٹ ہے, اس کے لیے ہمیں تھوڑی سی خوشیاں دکھانی پڑتی ہیں, تھوڑا گلیمر دکھانا پڑتا ہے. صحیح. کیونکہ میرے خیال سے سوسائٹی اٹریکٹ ہوتی ہے, اٹس اے بٹر ریالٹی, اور اسی وجہ سے ہمیں یہ لگتا ہے. لیکن اس کے سائڈ افیکٹس بھی بہت زیادہ یہ ہوتے ہیں کہ جیسے سوشل میڈیا پر آپ دیکھیں, ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہمارے علاوہ ہر کوئی خوش ہے, ہر کوئی اپنی زندگی بہت اچھے سے گزار رہا ہوتا ہے, کیونکہ ہم اپنے دکھ شیئر نہیں کر رہے ہوتے, لیکن جو باقی اچھی چیز ہوتی ہے وہ ایگزیجریٹ کر رہے ہوتے ہیں. وہ اس لیے سے لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں, اور اس سے ہمیں, مجھے لگتا ہے کہ ذہنی تسکین ہوتی ہے, جس کی وجہ سے ہم اس سے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. اور بہت سی چیزیں فیک بھی ہوتی ہے. آپ نے جس طرح سے سوشل میڈیا ٹک ٹاکرز کی بات کی ہے, تو ان کی ریئل لائف بہت سے ایسے ہیں جو ڈفرنٹ ہے. ہمیں صرف وہ 10% دکھایا جا رہا ہوتا ہے ٹک ٹاکس پر یا اسکرین پر, جو ان کا شاید کبھی کبھار اپنا ہوتا بھی نہیں ہے. بٹ دین اٹس ہائی ٹائم ٹو کوسچن دانش کہ اگر ہم ان کو انفلوئنسرز کہتے ہیں تو ان کا معاشرے پہ کیا انفلوئنس یا کیا تاثر یا کیا اثر پڑ رہا ہے, اس کے پیچھے یہ ساری حرکات کا ایکچولی مقصد کیا ہے. مثال کے طور پہ پلوشا, کئی دفعہ ایسا لائف سٹائل شو کیا جاتا ہے جو ہماری تہذیب, ہمارے کلچر کے مترادف ہوتا ہے. آپ نے حال ہی میں دیکھا ہوگا بہت سارے اسٹائل اینڈ ایوارڈ شوز کو اس بارے میں ٹارگٹ کیا جاتا ہے. پیپل آن دا سوشل میڈیا ویری انہیپی کہ یہ ایسی لائف سٹائل یا ایسا پہناوا پروموٹ کر رہے ہیں جو ہمارے کلچر کی عکاسی نہیں کرتا. ویئر ڈو یو سی یور سیلف آن دیٹ ڈبیٹ؟
Well, I think کہ پہلے تو ہم بلاگرز کے بارے میں بات کر لیتے ہیں کہ why bloggers do what they're doing. بلاگرز کے اوپر بھی خاصا ایک پریشر ہوتا ہے کہ انہوں نے کانٹینٹ ڈالنا ہی ڈالنا، اور ایسا کانٹینٹ ڈالنا ہے کہ فالوور بھی خوش ہو. Obviously وہ وہی چیزیں آپ لوگ کو دکھا رہے ہیں جو آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. تو I don't think کہ ہم پیورلی بلاگرز کو یا انفلوئنسرز کو بلیم کر سکتے ہیں. اینڈ کبھی کبھار جب انفلوئنسرز اگر کوئی ایسی پازیٹیو بات بھی کرنا چاہیں تو موسٹ آف دا پیپل ہو آر آن سوشل میڈیا ول بی لائک یو آر ناٹ این ایکسپرٹ، آپ ایکسپرٹ نہیں ہیں، آپ تبلیغ نہ کریں اس پلیٹ فارم پہ، آپ یہ نہ بولیں، آپ کی یہ رائے. تو وہ چاہتے ہیں کہ بھائی آپ ان کو انٹرٹین کریں. صحیح، ٹھیک ہے، ورنہ یو اسٹارٹ لوزنگ یور فالوورز لوز کریں گے تو برانڈس آپ لوز کر دیں گے. اینڈ برانڈس بھی بہت زیادہ چیزیں پش کرتے ہیں. اب ہم جو حال ہی میں جو ایک بہت فیمس اوارڈ شو ہوا تھا اس میں کیا ہے کہ برانڈ ہے، برانڈ نے ایک سرٹن کرائیٹیریا بنایا ہوا ہے کہ آپ نے ہمیں اس طرح ریپرزینٹ کرنا ہے. اس برانڈ کا یہ مقصد نہیں ہے کہ پاکستان کے کلچر کو پروموٹ کرنا ہے، انہوں نے اسٹائل اینڈ فیشن کو پروموٹ کرنا ہے. سو اگین ہم سیلیبریٹیز کے اوپر بہت مزے سے تنقید تو کر دیتے ہیں، بٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ پیچھے سے یہ کانسیپٹ کون لے کر آ رہا ہے اور اس کانسیپٹ کو پش کون کر رہا ہے. وجہ آپ کیا کہیں گی؟ پہلے تو یہ الزام لگتا تھا کہ بھئی کوا چلا ہنس کی چال، اپنی چال بھی بھول گیا. یہ بھی ہم کافی سنتے تھے کہ بھئی جو آپ کا کلچر نہیں ہے اس طرح کا پہناوا پہننے کی کیا ضرورت ہے، اس کو آپ کیری نہیں کر پا رہے، یادا یادا یادا. اس وقت ہمارے سیلیبریٹیز بہت محنت کرتے ہیں، دے گو ٹو دا جم، دے کیپ فٹ. اور یہاں پہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جسٹ فار دس شو اف دے ہیڈ دا بجٹس، اف دے ہیڈ دی ایکسس، کئی لوگوں نے اس دفعہ جو گاؤنس پہنے وہ فورن ڈیزائنرز کے گاؤنس بھی تھے جن کی فٹنگز اور جس کی لک بہت بہتر بھی تھی. لیکن اٹ ایڈڈ مور پریشر آن دا لوکل فیشن ڈیزائنرز جنہوں نے اپنی کریشنز کرنے کی کوشش کی. کیسے دیکھ رہی ہیں اس سب کو؟ یعنی آر دے پریٹینڈنگ ٹو بی somebody they are not, are they just expressing themselves؟ اس کو کتنا ہیلدی اور کتنا انہیلدی مانتی ہیں آپ معاشرے کے لیے؟ اچھا، یہ چیز میڈیا کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں یا سنیما کے حوالے سے دیکھیں تو اس میں ہمارا کافی اچھا شروع میں رہا، ایک اوریجنلٹی دیکھیں تو وہ بڑی اچھی رہی. لیکن ٹائم کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کو ختم کرنے کی کافی وہ اس ڈائریکشن چینج کر کے وہ ہالی ووڈ بالی ووڈ سب کو کاپی کر کے ہم ایک مکسچر بن چکے ہیں اس ٹائم. اور وہ مکسچر جو ہے نا اس ٹائم ہمیں کسی ایک ڈائریکشن پہ نہیں لے کے جا رہا. اس لیے آپ دیکھیں کہیں پہ کسی نے کرتا یا گاؤن پہنا ہے اس کو بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں، کہیں پہ اسی گاؤن کو آپ بہت ڈس لائک کر رہے ہیں. اب یہ مینٹالٹی بھی اس میں آ رہی ہے. دوسرا یہ اب ہمارے ہاں جو عوام ہے، جو آڈینس ہے، وہ مکس اس کی تھاٹس ہیں، سب کی مکسچر آ گئی ہے. تھاٹس میں اوریجنلٹی نہیں رہی ہے، تھاٹس میں اب ہم بہت زیادہ کنفیوز ہو چکے ہیں کہ ہمیں کیا پسند ہے. ہمارے جو سیلیبز ہیں، پبلک فگرز ہیں، یہ معاشرے کا ہی حصہ ہیں، یہ ہم میں سے ہی ہیں، تو زیادہ مختلف نہیں ہیں. دانش، اس بارے میں کیا کہیں گے جب ہم کہتے ہیں نا ہیں کواکب کچھ نظر آتے ہیں کچھ؟ ایک ہمارے کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کر کے میں آپ کی طرف آتی ہوں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. سدرت بھائی کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. یا آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. آپ کے معزز مہمانوں کو سلام ہو. میرا جملہ آپ نے چھین لیا کہ ہے کہ واپس کچھ اور نظر آتے ہیں کچھ، لیکن یہ ایک بڑی صحیح بات کی آپ نے. ایکچولی میری نظر میں بات یہ ہے کہ ایکچولی آپ کو ایکسس اتنا آسان ہو گیا ہر چیز کا. پہلے آپ تگودو کرتے تھے کسی مین اسٹریم میڈیا کے آنے کے لیے، کسی جگہ پہنچنے کے لیے آپ سیکھتے تھے، کچھ کرتے تھے. لیکن اب کیونکہ بے لگام گاڑی ہو چکی ہے، ہر آدمی کو پلیٹ فارم مل چکا ہے تو وہ آ کر اپنا کام کرتا ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ دیکھیں سسٹین تو وہی کر سکتا ہے نا جس کے پاس کوئی ٹیلنٹ ہو. آپ آتے ہیں، آپ غائب ہو جاتے ہیں، لیکن سسٹینیبلٹی ان لوگوں کی ہوتی ہے جن کے اندر کوئی قابلیت ہوتی ہے. نہیں، لیکن میں پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں یہاں پہ یا کہ ہماری سوسائٹی کے ہر طبقے میں یہ فینومینا سرائیت کر چکا ہے. آپ دیکھیں کہ لوگ یہ تو جانتے ہیں کہ آج کل افورڈیبلٹی خراب ہے اور آپ سونے کے جولری افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن آج بھی دلہنیں آرٹیفیشل جولری پہنیں گی لیکن وہ دکھاوے میں ایسا لگے گا جیسے وہ ریئل جولری ہے، ریئل سونے کی جولری ہے. اسی طرح تنخواہ چاہے کوئی بھی ہو، علاقہ چاہے کوئی بھی ہو، ایکسپیکٹیشن ہے کہ بڑی گاڑی میں بارات آئے گی. یہ وہ تمام چیزیں جو ہم پریٹینڈنگ کے لیے کرتے ہیں نا. بالکل، یو آر ایگزیکٹلی کریکٹ، کیونکہ ہوتا یہی ہے. لیکن وہ میں یہی ان لوگوں کو یہی سمجھانا چاہتا ہوں، اور آپ سے سوال بھی میرا یہی ہے کہ اگر آپ اس طرح کی فیک زندگی اور جب آپ کریں گے، آپ اپنی چادر سے زیادہ پیر پھیلا لیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ پرابلم میں آئیں گے. تو آپ ان لوگوں کو کیا مشورہ دیں گے جو اس طرح کی حرکتیں کرتی ہیں؟ بہت بہت شکریہ. یہ ہم پینل کے سامنے لے کے آتے. دانش، سب سے پہلے آپ کیا کہیں گے؟ ہمیں پتا ہے ایک شخص کے پاس تو بائک ہے لیکن ایکسپیکٹیشن اس سے یہ ہے کہ وہ ویگو میں یا کسی 4x4 میں بارات لے کر آئے. تو یہ معاشرے کی ایکسپیکٹیشن ہے یا وہ انسان خود یہ سب کچھ کرنا چاہتا ہے؟ انسان خود یہ کرنا چاہتا ہے میرے نزدیک سدرا، کیونکہ ہمارے پاس ایک بڑا سوال ہوتا ہے جس گاڑی چکر میں کوئی جب کہ لوگ کیا کہیں گے، رشتے دار کیا کہیں گے. اور ہوتا بھی ہے.
शिकवे शिकायतें आती है कि लो जी इतने अमीर हो गए और आप सुजुकी पे आप अपनी बारात लेकर आए, या आपने अगर अपनी बारात में बहुत ज्यादा खर्चा नहीं किया तो ऑब्वियसली आपको लोग ये कहते हैं कि जिंदगी में एक बार शादी होनी है। हाँ। और उस पर भी अगर आपने खर्च किया तो फिर क्या होगा। और उसी चक्कर में वो जिंदगी में जो एक बार शादी होती है वो भी 10 साल लेट हो जाती है हमारे माशरे में। वो क्यों? वो इसी वजह, क्योंकि हमने लोगों को खुश करना होता है, हम फायदा नहीं है। और ये मैं हमारी इस साउथ एशिया में ये चीजें ज्यादा है। ब्रिटिश एम्पायर के बाद शायद हमें एक ऐसा माहौल दे दिया गया कि उसके बाद वो हमारा कॉम्प्लेक्स अभी तक गया ही नहीं है। उससे पहले भी आपको याद होगा, अभी भी बहुत सारे इलाकों में, शहरों में, छोटे शहरों में ये रिवाज राइज है कि बच्ची को जो भी आप जहेज में या एज अ गिफ्ट दे रहे हैं उसकी बकायदा नुमाइश होती है। एक दिन होता है जिस दिन सारे ससुराल वाले, मैके वाले, दोस्त अहबाब आके सिर्फ ये देखते हैं कि आप अपनी बेटी को दे क्या रहे हैं। ये सब उसी कड़ी को, उसी मेंटल हमारा जो एंजाइटी है, जो फतूर है, उसको स्ट्रेंथन कर रहा है कि हमें अपने आप को प्रिटेंड करना है कि हम कितने अच्छे हैं। अच्छा जी, इसकी एक और शाख बड़ी डेंजरस और ये भी निकलती है कि चले ये तो मादी चीज है ना जिसमें आप प्रिटेंड कर रहे हैं, कभी कभार आप अपनी इंटेंशंस, अपनी नॉलेज, यहाँ तक के अपने रिलीजियस झुकाव में भी प्रिटेंस को ले आते हैं और वो बहुत तकलीफ दे। इस पे बात करेंगे, पहले एक कॉलर की बात सुन लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सिद्रा जी कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। कौन कहाँ से बात कर रहा है? आयशा सी फ्रॉम टेक्ला। जी आयशा, क्या कहोगी? आज का टॉपिक, आज आपने फिर एक टॉपिक, बहुत यूनिक टॉपिक रखा। थैंक यू। इसकी रीजन ये है कि हमारे अंदर शो ऑफ बहुत ज्यादा है, इसके अलावा ड्यूलिज्म, यानी कि हमारे अंदर मुनाफकत इतनी ज्यादा है कि हम होते कुछ हैं और प्रिटेंड कुछ कर रहे होते हैं। इसकी रीजन ये भी है कि नमूदो नुमाइश की ख्वाहिश, वक्त और दौलत की आजमाइश, इससे ये पॉइंट भी आ जाता है और हमें अपने जाहिर और बातिन को एक करके इससे निजात और छुटकारा पाया जा सकता है। बिल्कुल सही, बहुत एन एक्सीलेंट थॉट। थैंक यू सो मच आयशा फॉर कॉलिंग इन। वजिया, ये सवाल अगर आपकी तरफ लेके जाऊं, नमूद नुमाइश सिर्फ और सिर्फ पहनावे में नहीं है, बड़ी इंटरेस्टिंग फिनोमेना से हम गुजर रहे हैं कि सादगी भी एक खोल है एट टाइम्स। यानी वैसे आप बज़ाहिर बड़े सादा मिजाज हैं, लेकिन कुछ चीजों में आप बहुत स्ट्रिक्ट हो जाएंगे, अपने ख्यालात को दूसरों पे थोपने की कोशिश करेंगे, मुसल्लत करेंगे। खास तौर पे रिलीजियसली अगर आप हार्डलाइनर के तौर पे सोचते हैं तो आप ये चीजें तोड़ मड़ोड़ कर जोर जबरदस्ती से लोगों से करवाने की कोशिश करते हैं। इस पे भी बात करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं जी आज पाकिस्तान है, कवाकब कुछ नजर आते हैं कुछ, और ये सिर्फ और सिर्फ आपकी मटेरियल ऑब्जेक्ट्स की नमूद नुमाइश पे नहीं वैली होता, बल्कि अक्सर आपकी जो लाइफस्टाइल है, जो आपकी वैल्यूज आप प्रिटेंड कर रहे होते हैं, वो असल में नहीं होती हैं। हम अक्सर देखते हैं कि लोग कहते हैं जी मैंने बड़े रोशन ख्याल इंसान से शादी की थी, लेकिन जब मैंने उसके साथ वक्त गुजारा और जब हम वाकई शादीशुदा जिंदगी गुजारे तो मुझे पता चला सोच काफी दकियानूसी है। इसी तरह अगर हम रिलीजियस वैल्यूज की बात करें तो अंग्रेजी में कहा जाता है ना होलियर देन दाओ, कि इतना ज्यादा प्रचार करना दीनी मामलात का, लेकिन असल में अपनी जो अमानत है, अमानतदारी का ख्याल नहीं रखना, झूठ बोलना, इसी तरह चुगली करना, वो तमाम तर बुराइयां आप में हैं, लेकिन बज़ाहिर आप सोमो सलात के पाबंद हैं। ये भी प्रिटेंडिंग का या मुनाफिकत का एक पहलू हो सकता है। व्हाई डू वी नीड टू डू दैट? वजिया, क्या आपको लगता है कि सोशल एक्सेप्टेंस के लिए जैसे जैसे उम्र बढ़ती है या आपको शऊर आता है कि लोग एक खास अंदाज में वैल्यूज को देखते हैं, तो आप रोशन ख्याल होने का या ज्यादा रिलीजियस होने का, जो आपका अपना वैल्यू सिस्टम नहीं है, उस वैल्यू सिस्टम से बिलोंग करने का क्यों प्रचार करते हैं लोग? अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है। उसमें ये होता है कि हम कुछ चीज़ों में इतना ड्रैग हो जाते हैं कि हम खुद भी वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कि हम लोग क्या एक्चुअली बिलीव है, हमारा एक्शन क्या है और हम थॉट प्रोसेस क्या रख रहे हैं। दोनों में तजाद इतना आ चुका होता है, दूसरे लोग उसको फील कर रहे होते हैं, जो घर के लोग हैं, जो क्लोज जो टर्म्स हैं, जिनके साथ फ्रेंड्स हैं, वो लोग उस चीज़ को सेंस कर रहे होते हैं, लेकिन बाहर डेफिनेटली किसी को आइडिया नहीं होता। इसमें मकसद यही होता है, वही डुअल पर्सनालिटी या इस तरह की हम जो
पर्सनालिटी को सामने लाते हैं, एक्सेप्टेंस, मैंने पहले भी बात की थी कि रिजेक्शन जो है ना उसका इम्पैक्ट वही होता है जो फिजिकली हमें किसी पेन का होता है। लेकिन अगर इसको मैं मजीद अनपैक करती हूँ पलवशा, अ लॉट ऑफ पीपल, जैसे हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे, जो ये ट्रोल कर रहे होंगे या बड़ी गर्म जोशी से तकरीर कर रहे होंगे कि जी ऐसा पहनावा हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है, अगर उनके अपने लाइफस्टाइल, उनके अपने ख्यालात और जो उनका सोशल मीडिया बिहेवियर है उसको क्लोजली देखा जाए तो वो खुद अपने कल्चर से मुतरादिफ कई चीजें और कई हरकत कर रहे होते हैं। यानी मुख्तलिफ खवातीन के अकाउंट्स को फॉलो करना, उनकी हर तस्वीर को लाइक करना, तो फिर क्या चीज उनको ये राइट देती है कि वो खुद कल्चर के एम्बेसडर बन जाते हैं? आई थिंक बिल्कुल भी राइट नहीं देता कि आप वही बात है कि प्रैक्टिस व्हाट यू प्रीच। यस, बट एज अ सोसाइटी मुझे ऐसा लगता है, एंड बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया एंड बिकॉज ऑफ द काइंड ऑफ वर्ल्ड वी आर लिविंग इन, आजकल हर कोई प्रिटेंड कर रहा है टू बी समथिंग दे आर नॉट। अगर आप, बहुत सारे लोगों से मैं मिलती हूँ जो कहते हैं कि भाई वी रियली अप्रिशिएट ऑनेस्टी, वी रियली अप्रिशिएट कि आप कितनी ऑथेंटिक हैं, मगर क्या आपके अंदर वो सलाहियत है कि आप रियलिटी को उसी तरह एक्सेप्ट करें और डाइजेस्ट करें जिस तरह आपके सामने वो प्रेजेंट की जा रही है। मगर हमारे यहाँ लोगों को क्या अच्छा लगता है? दिखावा। हमारे यहाँ लोगों को क्या अच्छा लगता है? नहीं नहीं, मुझे रियलिटी मत बताओ, मुझे वो सुनना है, मुझे वो देखना है जो मुझे पसंद है, मुझे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं चाहिए। अच्छा, और रिलीजियस ख्यालात में भी इसी तरह की तब्दीली आती है। अपने जवानी में, अपने बचपने में हम काफी रिलैक्स्ड होते हैं, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो हमें लगता है कि शायद आप में ये अवेकनिंग आई हो, आप रिलीजन के ज्यादा करीब हो गए हैं, आप दीनी अहकामात को ज्यादा क्लोजली फॉलो करते हैं, लेकिन फिर हमारी ख्वाहिश होती है कि सब हमारे इर्द गिर्द के लोग भी वैसे ही करें और हम बड़े धड़ल्ले के साथ उसका प्रचार करते हैं, यहाँ तक कि उनको हम अनकंफर्टेबल कर देते हैं। इस पर बात करेंगे। एक कॉलर से पहले बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, हसैन बात कर रहा हूँ। जी हसैन, क्या कहेंगे? बिल्कुल ठीक ठाक। मैं कहना चाहूंगा कि मैं आपसे बात करूँ, जैसे मैं एक बैकवर्ड एरिया से हूँ, लेकिन प्रिटेंशन का वैसा ही हालत है जैसे किसी सिटी में होती है ना जी। इधर शादी होगी, आप वाली बात की 4x4 में बारात लेके जानी है। मेरे भाई की शादी है, हमने भी बारात के लिए जो लहंगा लिया है वो इस्लामाबाद से लिया, लोकल बिजनेस को हमने बिल्कुल सपोर्ट नहीं किया और ऐसी हालत है। इस वजह से एक तो बिजनेस पर इतना बोझ आ गया और दूसरी बात ये है कि जो अब अफोर्ड नहीं कर सकता उस पर सोसाइटी का एक प्रेशर आ गया बहुत ज्यादा। बिल्कुल, ये बिल्कुल। मैं कहना चाह रहा था। यहाँ तक कि आप अगर किसी इलाके में सारी जिंदगी पल बढ़कर जवान हुए हैं, जब आपकी ये ख्वाहिश है कि अपना घर बनाना है तो अपनी भी तवक्कुआत और खानदान वालों की तवक्कुआत है किसी बेहतर एरिया में चले जाएं। तो ये जो बेहतरी की हर जगह गुंजाइश मौजूद होती है, लेकिन कहा जाता है ना कि ख्वाहिशात के ऊपर कोई पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। थैंक यू सो मच हसनैन फॉर कॉलिंग इन। दानिश, आपकी तरफ लेके आना चाहूंगी। एक तो है जी मादी तौर पर, मटीरियलिज्म के तौर पे अपने आप को प्रिटेंड करना कि हम ज्यादा वेल ऑफ हैं एज कम्पेयर टू जो आपकी रियलिटी है, लेकिन रिलीजियसली या वैल्यूज वाइज ये और ज्यादा पेचीदा हो जाता है मामला कि आप अपने आप को ज्यादा इबादत गुजार, दीनदार शो कर रहे हैं जो कि आप हकीकत में नहीं हैं। इसका क्या मकसद होता है? अच्छा सिद्रा, पहले तो एक छोटी सी बात मैं ऐड करना चाहूंगा अपनी सोसाइटी में, क्योंकि अभी काफी लोगों से मिलना होता है तो मैंने ये देखा है कि लोग अपने आप को बड़ा वेल ऑफ करते हैं सोशल मीडिया पर, जैसे वीडियोस है, प्रोग्राम्स हो रहे हैं लाइफस्टाइल की, जब एफबीआर उनसे पूछते तो वो कहते हम बहुत गरीब है। हाँ जी। तो ये थोड़ा सा हम एफबीआर में बनना पड़ेगा। दूसरे जो आपका सवाल है उस पर मैं ये बात करूंगा कि इसमें एक तो ये हमने ये सोचा होता है कि हम जब थोड़े से मैच्योर हो गए एज वाइज तो हमें ये लगता है कि हमें दीनी लिहाज से अब होना चाहिए, अब हमें अल्लाह करनी चाहिए और दूसरों से भी करवानी चाहिए। मेरे ख्याल से इसके लिए कोई उम्र की कैद नहीं है। जब आप बालिग होते, एडल्ट होते, तो उसके बाद से दीन और दुनिया दोनों साथ लेकर चलना हम सब का फर्ज है। सही। अब यहाँ पर एक है कि सोसाइटी मैं समझता हूँ कि इतनी मटेरियलिस्टिक हो चुकी है कि हम उस चीज को समझते ही नहीं है। हमें ये लगता है कि इसी से सेल्फ एस्टीम है और इसी से सोशल एक्सेप्टेंस भी है लोगों की। हमें वो तभी एक्सेप्ट करेंगे जब हम अपने आप को बंटन के दिखाएंगे। तरक्की करनी चाहिए, डेवलपमेंट होनी चाहिए, लेकिन दूसरों के लिए नहीं, अपने लिए। बिल्कुल सही। पलवशा, नाम नहीं लूंगी मैं, अभी बहुत सारे हमारे सेलिब्रिटीज जब ट्रैवल करते हैं, यकीनन उनका लाइफस्टाइल है, शो ऑफ करते हैं कि जी बिजनेस क्लास में ट्रैवल कर रहे हैं, यहाँ तक कि कभी कभार अपनी बोर्डिंग पास की भी तस्वीर डाल देते हैं इसके अंदर। मुझे बताएं, क्या ट्रैवल को शो ऑफ करना मकसद है, लग्जरी ट्रैवल को शो ऑफ करना मकसद है, और आपके ख्याल में देखने वालों पे क्या असर पड़ता है? आई थिंक कि हमारे जो सेलिब्रिटीज हैं उनके ऊपर एक सॉर्ट ऑफ प्रेशर है कि उन्होंने एक लाइफ दिखानी है, बिकॉज दे आर अ पब्लिक फिगर
اور انہوں نے گلیمر سیل کرنا ہے بیکاز پبلک نے گلیمر ان کے ساتھ ایسوسیٹ کر لیا, ان کے اس طرح کے فالوورز ہیں جو ان کی موومنٹس کو فالو کرتے ہیں. سو آئی تھنک کہ نہ چاہتے ہوئے بھی ان کو یہ ساری چیزیں پوسٹ کرنی پڑتی ہیں, بیکاز آئی نو کہ اگر آپ پوسٹ نہ لگائیں تو ان کی جو پی آر ہوتی ہے, پی آر کمپنی, وہ لٹرلی ان کو پریشرائز کرتی ہے کہ آپ پوسٹ کیوں نہیں لگا رہے, آپ کے فالوورز چلے جائیں گے, آپ نے اس طرح اپنی امیج بلڈ کرنی ہے. تو سدرا اچھا, کبھی کبھار بڑا انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ بہت سارے مہنگے جو آپ کے گفٹس ہوتے ہیں یا جو آپ کے روزمرہ کی استعمال کی چیزیں ہیں وہ آپ کو بارٹر پہ بھی ملتی ہیں ایز میڈیا اینڈ ایز سیلیبریٹیز, ایز انفلوئنسرز. تو اس میں پارٹ آف دا ڈیل یہی ہوتا ہے کہ اس کا پرچار کرنا ہے, اس کو لوگوں تک پہنچانا ہے اور بتانا ہے کہ ہم کر رہے ہیں. تو تبھی یہ آرگیومنٹ آتا ہے وجیہ کہ جو لائف اسٹائل آپ شو کر رہے ہیں دراصل آپ کے پیسے خرچ نہیں ہو رہے. ٹھیک ہے, آپ کا ایک اسٹیٹس ہے, آپ ایک سیلیبریٹی اسٹیٹس انجوائے کرتے ہیں, تبھی آپ کو یہ پرکس مل رہی ہیں, لیکن اس سے وہ لوگ خواہ بوجھ کا شکار ہو جاتے ہیں, پریشرائز فیل کرتے ہیں جن کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں یہ سب لینے کے لیے. بٹ آئی ہوپ دیٹ از سم فوڈ فار تھاٹ فار آل آف اس. بہت شکریہ, دانش ہمارے ساتھ موجود تھے, وجیہ ہمارے ساتھ موجود تھی, پلوہ شاہ بھی. وقت ہو گیا جی کم. کئی دفعہ شو آف کرتے ہیں ہم ان چیزوں کو جو ہمارے پاس ہیں, تو اگر آپ نے اس کو ہارڈ ارنڈ منی سے لیا ہے, خریدا ہے, تو شاید آپ کا رائٹ بنتا ہے اس کے بارے میں لوگوں کو بتانے کا, لیکن ہمیشہ اس بارے میں تھوڑی ذمہ داری کا ثبوت دیں کہ کہیں اس کی وجہ سے دوسرے لوگ احساس کمتری میں مبتلا تو نہیں ہو رہے اور ایک اوور آل جو معاشرے کی روش ہے وہ خراب تو نہیں ہو رہی. اینڈ لائک وائز اٹ اپلائز ٹو آل یور ویلیوز. جو چیزیں آپ سوشل میڈیا پہ اپنی ویلیوز کہہ کے پریزنٹ کرتے ہیں, چاہے وہ فیمنزم ہو, آزاد خیالی ہو, روشن خیالی ہو, یا پھر آپ کا ریلیجس مائنڈ سیٹ ہو, آپ اندر باہر سے وہی ہونے چاہیے. دیٹس موسٹ امپورٹنٹ. اسی کے ساتھ جی آج کا پروگرام ختم ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.